बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ ओ मान में रखा हो। मैं क्यों कह रहा हूं कि कल की 8 फरवरी के एहतजाज को, 8 फरवरी की जो पहिया जाम हड़ताल है, उसको ईंधन पे ईंधन मिला जा रहा है। जब पाकिस्तान का वफाकी वजीर, जो वफाकी वजीर इत्तलात भी हो, इस मौके पर जब उसका फर्ज ये बनता है कि इस्लामाबाद में हुई दहशतगर्दी के हवाले से वो ये कहे कि जी मुल्क को कौम को मिलकर इसकी जंग के खिलाफ लड़ना है, वो ये कहे कि तमाम मजहबों और फिरकों से कतई नजर होकर मुल्क को इसके खिलाफ, दहशतगर्दों के खिलाफ एक आवाज होकर बुलंद होना है। और जब वो प्रेस कॉन्फ्रेंस ये करके कहे कि जनाब हमारे मुल्क में जो दहशतगर्दी वापस आई है, इसके पीछे पीटीआई है, और ये कह के वो एक जबरदस्त किस्म की मुस्कुराहट भी उसके के देखे मैंने कितना पॉपुलर नारा दे दिया इस वक्त मीडिया के सामने, और हम इसी को लेके आगे चलेंगे। वो कहते हैं जो दहशतगर्दी वापस आई है इसके पीछे पीटीआई है, तातारड़ साहब ये कहते हैं। हालांकि आज तकरीबन 4 साल 2 महीने बाद अप्रैल 2022 में शहबाज शरीफ साहब और उनकी टीम आई थी, जैसे तैसे भी आई थी, और 4 साल हो गए हैं। और 4 साल बाद वो ये जवाब दे रहे हैं पाकिस्तान में हुई इन दहशतगर्दी के वाकयात पर, बलूचिस्तान में हुई इस संगीन दहशतगर्दी, जिसमें से 217 तो सिर्फ दहशतगर्दी जानू हासिल हुए हैं। सिक्योरिटी फोर्सेस के एहलकार और आम शहरी की तो बात ही ना करें। आप उसका जवाब ये बात कह के दे रहे हैं कि, और अब मजे की बात सुने, बिल्कुल कंधों से यूं डेंड्रफ की तरह उन्होंने जिम्मेदारी हटाने की कोशिश की है अता साहब ने। वो कहते हैं हुकूमत के पास कोई गैब का इल्म नहीं है, कोई गैब का इल्म नहीं है जो वाकये से पहले बता सके कि क्या होने वाला है। क्या मतलब? वो कहते हैं इसको इंटेलिजेंस फेलियर नहीं कहना, इंटेलिजेंस शेयरिंग फेलियर नहीं कहना। आप ये देखें कि वाकये के होने के बाद हम कितनी जल्दी मुलजिम को पकड़ते हैं। आप माइंड सेट चेक करें, ये हमारे वफाकी हुकूमत का माइंड सेट है। वो कहते हैं हमारे पास कोई ऐसा गैब का इल्म है। आपके पास गैब का इल्म नहीं है? अच्छा, आपका तो ये भी गैब का इल्म, बड़ी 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 चीजों का गैब का इल्म होता है। मैं चाहूं तो बहुत सी चीजों की बात कर सकता हूं, लेकिन आप ये देखें, ये कल के लिए ईंधन है और क्या है। जब ये पता चले कि दहशतगर्दी में इतनी हलाकतें हो गई हैं, इतने लोग जाँ भाग, इतने लोग शहीद हो चुके हैं, जब मुझे पाकिस्तान का स्पीकर कौमी असम्बली पेचे लगाते हुए नजर आए, तो मुझे कैसा लगेगा? ये ईंधन नहीं तो और क्या है। जब पाकिस्तान का 3 बार का साबिक वजीर आजम, जिसको बकायदा कबूतर बिठाया जिनके हाथ पे, वो डायमंड की इमारत में एक बिल्डिंग के ऊपर वो बसंत मना रहे हो, और उधर इस्लामाबाद में जनाजे उठाए जा रहे हो, ये ईंधन नहीं है तो क्या है? अगर ये ईंधन उसके लिए होता है कि जहां थोड़ी चिंगारी हो, या चिंगारी ना, तो मैं तो कुछ भी नहीं कह सकता। कितना जबरदस्त होता इनका, पता नहीं मीडिया मैनेजर कौन है, मुझे नहीं समझ आती भाई। क्या दर्द जब पाकिस्तान का कोई वजीर आजम या वजीर आला बन जाए तो तब उसको आश्कार करना होता है? वो क्या ही मजा होता सर, सुबह ही अपनी बेटी का हेलीकॉप्टर पकड़ते, या छोटे शरीफ साहब का जहाज पकड़ते, सीधा पहुंचते इस्लामाबाद, जनाजे में शिरकत करते हैं मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब। मरी तो अब यूं चुटकी बजाते चले जाते हैं, स्विट्जरलैंड तो यूं चुटकी बजाते चले जाते हैं, दुबई यूं चुटकी बजाते चले जाते हैं। कितना ही अच्छा होता क्या वो जनाजों में शिरकत करते हैं, ताकि विजुअल्स बड़े रिच आते हैं ना, क्या वो उधर मौजूद है, ताकि विजुअल्स बड़े रिच आते हैं। मैं इसको इंदर ही कहूंगा ना, क्या होगा। और हाँ, इधर दूसरी तरफ जिनके शहीद हुए हैं जी, उनके लामा साहब क्या कह रहे हैं सुन ले। वो भी, वो क्या कहते हैं, लामा इकबाल रिजवी साहब, वगैरह इस्लामाबाद धमाका सिक्योरिटी एजेंसी और हुकूमत की नाकामी करार देते हैं। और मैं इतना ही खौफनाक इंकशाफ करते, कहते हैं ये जो हुकूमत है, ये इन हरकतों की वजह से मुल्क को तोड़ना चाहती है। दें जवाब उसका। इनके शहीद हुए हैं, उन्होंने कहा दें जवाब इसका। हाँ, आज जनाजे में जो लोग शरीक थे ना, उसमें शिया सुन्नी कुछ नहीं था। आज लाखों का जनाजा था इंशाल्लाह के हवाले से। और ये सही पैगाम था दहशतगर्दों को कि पाकिस्तान को शिया सुन्नी बुनियादों पर तकसीम नहीं करना। ये कोशिश किसी सूरत कामयाब नहीं होगी। आज ये था। आज लामा नाजिर अब्बास, पूरी अपोजिशन जो इत्तेहाद है, वो गया ना पिम्स। ओए होए, क्या मंजर था, क्या मंजर थे। ने कहा यार हद हो गई है, इधर वफादारियां जो बेच दे उसको 90 90 करोड़ देते हो 26वीं 27वीं तरमीम के लिए, इसकी ऑफर करते हो। उन्होंने कहा वफादारियां बेचने वाले को 90 करोड़, जबकि दहशतगर्दों के हाथों मरने वाले गरीब को 1 करोड़ रुपए मिलता है। नाइंसाफी तो ये है ना, अगर नाइंसाफी हो तो माँ और बाप का रिश्ता भी बरकरार नहीं रह सकता। यह हालत है। अजी सुनते जाए, सुनते जाए, सुनते जाए।
اس کے علاوہ جی، جہاں میں نے آپ کو نواز شریف صاحب کے ادھر جی کل میں نے بتایا ایندھن کو کس طریقے سے معاملہ ہے. 8 فروری ووٹ سلمان اکرم راجہ صاحب کہہ رہے ہیں اسی جگہ پہ بیٹھ کے پیمز کے بعد. انہوں نے کہا 8 فروری ووٹ چوری اور ظلم کے خلاف یوم سیابی اور بلوچستان اور اسلام آباد میں معصومین کی شہادتوں پر یوم سوگ بھی ہے. عوام سے دور جھوٹ پر کھڑے نظام سے بیزاری کے اظہار کے لیے گھر بیٹھنے کی اپیل ہے. مکمل شٹر ڈاؤن پہیا جام اور مغرب کی نماز مساجد اور پھر پرم مشل بلدار ریلیاں بھی. ہاں ابھی تنجمن تاجران مختلف شہروں کو کہہ دیجیے ہمارا اس ہڑتال سے کوئی تعلق نہیں ہے. اور سر آپ کا کسی سے آپ کا مینڈیٹ چوری ہوا تو آپ کا تعلق ہو نا. یہ تو ایک دکاندار کی بات ہوگی، اس کے بچے کیا کہتے ہیں اس کو گھر سے نکلتے ہوئے کہ 8 فروری کیا کرنا ہے. یہ تو اس رکشا ڈرائیور کی بات ہوگی، یہ تو اس ٹانگے چلانے والے کی بات ہوگی، یہ تو اس ٹھیلے والے کی بات ہوگی. اگر ہوا تو کامیاب ہو جائے گا. آپ کی تو مجبوری ہے کہ آپ یونین کے سربراہ ہیں، کسی اتحاد کے سربراہ ہیں، تاجر یونین کے سربراہ ہیں. آپ کی بڑی مجبوری ہوں گی، آپ نے لائم لائٹ پہ رہنا ہے. اسد کیسر صاحب کیا کہتے ہیں اسی جگہ پہ؟ انہوں نے کہا آپ کی ایجنسیاں تحریک انصاف کے خلاف کمپین کرنے سے کمزور کرنے پہ لگی ہیں، اپنی ذمہ داریوں پر کوئی توجہ نہیں ہے، کوئی توجہ نہیں ہے. اور بھی کچھ چیزیں بتاتا ہوں ادھر اور پتہ چلی حملہ آور سے متعلق جی. خودکش حملہ آور کی والدہ اسلام آباد سیکٹر F10 سے جس کو گرفتار کیا تھا وہ گزشتہ روز اسلام آباد پہنچی تھی. تفتیش میں انکشاف ہوا کہ خودکش حملہ آور حملے سے قبل اپنی والدہ سے رابطے میں تھا اور خودکش حملہ آور نے حملے سے پہلے والدہ سے اجازت مانگی تھی. حملے سے پہلے ملزم نے آخری بار موبائل فون کال بھی والدہ سے کی تھی اور رابطہ کیا تھا. یہ ابھی تک ذرائع کے حوالے سے انکشافات یہ سامنے آ رہے ہیں، یہ سامنے آ رہے ہیں. محمود خان اچھزئی صاحب کہتے ہیں کہ پاکستان آج اپنی بوئی ہوئی فصل کاٹ رہا ہے. روس کی فوجیں افغانستان آئی، آپ نے دنیا بھر سے لوگ اکٹھے کر کے 10 لاکھ افغان مروائے اس فصل کو کاٹ رہے ہیں، ہماری نسلیں بھگت رہی ہیں. عامر ناصر عباس کہتے ہیں مسلکوں کو آپس میں لڑوانا چاہتے ہیں، یہ شیعہ سنی کو لڑوانا چاہتے ہیں، ہم سب یہاں اکٹھے ہیں، ہم پاکستان بنا لیتے ہیں. جن کے مرے ان کے جملے سنے کتنے مزیدار ہیں، کتنے عظیم جملے ہیں یہ. وہ لبیک یا حسین کے نعرے لگا رہے ہیں، یزیدیت مرد آباد کے نعرے لگا رہے ہیں، وہ یہ کر رہے ہیں، سارے اکٹھے ہیں. خون دینے والا بھی ادھر موجود ہے، ایمبولینسز والے بھی ادھر موجود ہیں، پولیس بھی ادھر موجود ہے، اٹھانے والے بھی ادھر موجود ہیں. پاکستانی کے کسی جذبے میں کمی نہیں ہے، اس کے کسی جذبے میں کمی نہیں ہے. ناصر عباس صاحب کہتے ہیں یہ مسلکوں کو آپس میں لڑوانا چاہتے ہیں، یہ شیعہ سنیوں کو لڑوانا چاہتے ہیں، ہم سب یہاں اکٹھے ہیں پاکستان بنانے والے. ابھی حملہ ہوا ہے، حکومت تک کسی قسم کی امداد کا نہ اعلان کیا ہے، نہ ہی شہداء ہے، نہ ہی زخمیوں کے لیے. یہ حکمران بہرے ہو چکے ہیں. میں نے بولا یہ نیندہ نہیں اور کیا ہے؟ یہ ہماری لاشوں پر جشن منا رہے ہیں. یہ کس بات بسنت کو لے کے کہا کہ یہ کس بات کا جشن منا رہے ہیں؟ ان کو کس بات کی خوشیاں چڑھی ہوئی ہیں؟ کہ یہ خوشیاں اس لیے منا رہے ہیں کیونکہ غریبوں کے بچے مر رہے ہیں. میں نے جب سے ہوش سنبھالی ہے غریبوں کو مرتے دیکھا، کبھی قاتلوں کو سزا ملتے نہیں دیکھا. سلمان اکرم راجہ صاحب کہتے ہیں حضرت علی کرم اللہ وجہ نے فرمایا کہ کفر کا نظام چل سکتا ہے، ظلم کا نظام نہیں چل سکتا. اس وقت ہم سے ہماری آزادی اور آواز چھین لی گئی ہے. کل اپنے رکشے بسیں سب کچھ بند کریں اور مشل بردار جلوس بھی نکالیں. کل ہم بطور قوم اپنی بیزاری کا اظہار کریں گے. کل ہم ووٹ چوروں سے، معصوم لوگوں کو مارنے والوں سے، اس نظام کے خلاف اپنی بیزاری کا اظہار کریں گے. تو سر یہ ایندھن نہیں ہے تو کیا ہے؟ یہ کیا ہے؟ اور ایندھن کی حالت دکھاتا ہوں میں آپ کو اور بھی ذرا، اور بھی سن لیں جی. سپریم کورٹ نے بڑا زبردست کام کر دیا جی. سپریم کورٹ نے عمران خان صاحب کے جو 13 کیسز ہیں، بیسیکلی زیادہ تر ریاست نے عمران خان صاحب کی ضمانت اور کیسز کے حوالے سے ان کو مقرر کر دیا جی. جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب اور جسٹس شاہد بلال صاحب پر مشتمل 2 رکنی بینچ 9 فروری یعنی سوموار سے ان مقدمات کی سماعت کرے گا. 13 مقدمات عمران خان صاحب کے جی یہ لگ گئے ہیں. عمران خان اور بشرا بی بی کی ضمانت کے خلاف پنجاب حکومت کی اپیلیں، الیکشن کمیشن کی فوجداری شکایت کے خلاف اپیلیں، آفیشل سیکرٹ ایکٹ اور نیب کے مقدمات، القادر ٹرسٹ کیس میں عمران خان کی ضمانت کے خلاف کیوں دی، نیب کی اپیل، سیفر کیس میں بانی پی ٹی آئی عمران خان اور شاہ محمود قریشی کی بریت کیوں کی، اس کے خلاف اپیل، 9 مئی لاہور مقدمہ میں عمران خان کی ضمانت کیوں کی، اس کے خلاف سرکار کی اپیل. یعنی وہ تمام اپیلیں. چلے بھائی کوئی موومنٹ شروع ہے، لیکن اصل بات میرے لیے بتاؤں کیا ہے؟ میرے لیے اصل بات یہ ہے کہ اسی بہانے شاید سپریم کورٹ پوچھ لینا، سپریم کورٹ میں عمران خان صاحب کا کوئی وکیل جا کے کہے سر جتنی اپیلیں کر دی، اسی بہانے وکیلوں کو عمران خان صاحب سے ملنے تو دو، کوئی مشورہ ہی کر لیں، کوئی بات چیت ہی کر لیں. مزہ پھر آنا جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب کا، مزہ پھر آنا جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب کا. یہ اس بنا پر لے کے ان تمام سماعتوں کو ادھر دیکھیں تو میرا خیال ہے کہ آپ کو میری بات زیادہ عمدگی کے ساتھ سمجھ آئے گی. اور ہاں حالت یہ ہے، اعظم نذیر تارڑ صاحب وزیر قانون کہتے ہیں او ہو
ہائی کورٹس کی ججز کی ٹرانسفر پر کام جاری ہے. ہم نے ججز کی ٹرانسفر کا طریقہ کار مزید کا اسلام آباد ہائی کورٹ کے وہ ججز ہیں نا 4-5 ان کو ٹرانسفر کرنا ہے. انہوں نے کہا جو جوڈیشل کمیشن ججز کی تعیناتی کر سکتا ہے ان کی ٹرانسفر کیوں نہیں کر سکتا؟ واہ واہ، جوڈیشل کمیشن نہیں کرے گا. اگر پنجاب کے پاس اچھے ججز ہیں تو کیا سندھ کے پی اور لوگوں کا حق نہیں ہے؟ یعنی میں نے بھیجنا ہے پنجاب سے ججز، اسلام آباد سے ججز، سندھ کے پی کے اور بلوچستان میں. وہ یہ کہہ رہے ہیں صحیح کہتے ہیں انرجی یہاں ویسٹ ہے ان کی. تو کیا ہے میرے تو یہی سونے سے لکھنے والا جملہ ہے کہ حکومت کے پاس ایسی کوئی چیز نہیں ہے کہ وقت سے پہلے کسی حادثے سے متعلق بتا سکے. انٹیلیجنس مین، انٹیلیجنس. اپنی انرجی ادھر ویسٹ کریں. فیڈ بیک سے متعلق دعا کیجیے گا. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.